बाप, बेटे, रूह कुदस के नाम में आमीन। सलीबी दुखों की इबादत। सलीबी दुखों पर गौर करने की इबादत कैथोलिक कलीसिया की कदीम इबादत है। ये इबादत यीशु के मुख्तलिफ दुखों के मुख्तलिफ मकामात और पहलुओं पर मुश्तमिल है, जो इन तमाम वाक़यात को पेश करती है जो यीशु के साथ पिलातुस के किला और महल से लेकर इसकी तहजीज़ व तकफीन तक पेश आए। वाक़यात को तस्वीरी शक्ल में पेश करने का मकसद ये है कि यीशु के दुख आम मोमिनीन की समझ में बआसानी आए। सलीबी राह पर होने वाले हर वाक़ये को मकाम कहते हैं, यानी हर मकाम से यीशु का एक ख़ास दुख मंसूब है। इसीलिए मोमिनीन यीशु के दुख और इस वाक़ये को याद करने और उससे ज़िंदगी के लिए सबक सीखने की गर्ज से हर मकाम के लिए चंद लम्हात गौर व ध्यान और दुआ करते हैं। मुक़द्दस तेरा क्या है कंडे आनाता, मुक़द्दस शरीफ नो चुके जाना है, महबूब शाफी मकाम पहला, यीशु पर मौत का फतवा दिया गया। ए मसीह, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं, इसलिए कि तूने अपनी सलीब से दुनिया को मुखलसी बख्शी। ख्याल करो कि पिलातुस ने यीशु को कोड़े लगवा कर और उसके सर पर कांटों का ताज रखवा कर बेइंसाफी से सलीब पर चढ़ाए जाने का हुक्म दिया। ऐ प्यारे यीशु, सिर्फ पिलातुस ही नहीं बल्कि हमारे गुनाह तेरी मौत का सबब हुए। हम तेरे इस गमनाक रास्ते की खातिर तुझसे दुआ करते हैं कि तू इस दुनिया के सफ़र में, जिसमें हमारा दिल गुनाह के सबब कमज़ोर होता जाता है, हमेशा हमारी मदद कर। आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर भी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस हम अपने कर्ज़दार को बख्श दें, तू हमारे कर्ज़ में बख्श और हमें आज़माइश में न करने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम, तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुक़द्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, हम पर रहम करे खुदावन। जालिम से पाया यीशु नु, से पाया यीशु नु, सूली झुकाई ते हो के बढ़ा जांदा। मकाम दूसरा, यीशु ने सलीब उठाई है। ए मसीह, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं, इसलिए कि तूने अपनी सलीब से दुनिया को मुखलसी बख्शी। ख्याल करो कि यीशु सलीब के बोझ के तले दबा हुआ चलते चलते हमारी बाबत सोचता था, और उस मौत को जो हमारे लिए सहने को था, अपने बाप की नज़र गुजराना। ऐ हमारे बहुत प्यारे यीशु, जो सलीब तेरे कंधे पर रखी गई, वो हमारा गुनाह है। आज हम तुझको सलीब के नीचे देखकर सचमुच वादा करते हैं कि हम अपनी मौत तक तेरे पीछे अपनी तौबा की सलीब उठा ले चलेंगे। आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर भी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस हम अपने कर्ज़दारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज़ में बख्श, हमें आज़माइश में न करने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम, खुदा तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुक़द्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसे
پر رحم کرے خداوند. گناہ ساڑھیاں تے یسو سول تے پہلی باری ڈیکا ہے محبوب شافی مقام تیسرا، یسوع پہلی دفعہ گر پڑا. اے مسیح، ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی. خیال کرو کہ یسوع دکھ اور تکلیف سے ایسا کمزور ہو گیا کہ مشکل سے چل سکتا تھا اور صلیب کے بوجھ سے گر پڑا. اے ہمارے پیارے یسوع، ہمارے بڑے گناہوں کا بوجھ تیرے گرنے کا سبب ہوا. اسی گرنے کی خاطر ہم کو بڑے گناہوں میں گرنے سے بچا. آمین. اے ہمارے باپ، تجھے آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر بھی ہوتی ہے زمین پر بھی. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرضوں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرضوں کو بخش، اور ہمیں آزمائش نہ کرنے دے بلکہ برائی سے بچا. آمین. سلام اے مریم، تو خدام تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع. اے مقدسہ مریم، خدا کی ماں، ہمیں گناہگار کے واسطے دعا کر اور ہماری موت کے وقت. آمین. جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، ہم پر رحم کرے خداوند. مقام چوتھا، یسوع کو اس کی غمزدہ ماں ملتی ہے. اے مسیح، ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی. خیال کرو کہ یہاں ماں اور بیٹے کی ملاقات ہوتی ہے. کیسی محبت سے یسوع نے اپنی مبارک ماں کی طرف دیکھا ہوگا، اور کیسے افسوس اور ہمدردی سے مبارک مریم نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا ہوگا. اے ہمارے بچانے والے یسوع، اگرچہ ہم روزمرہ گناہ کر کے تجھ کو ناراض کرتے ہیں تو بھی تو اپنی مہربانی اور پیار سے ہماری طرف دیکھتا ہے. آج ہم کو یہ فضل عنایت کر کے ہم ہمیشہ اپنے گناہوں پر افسوس سے غور کیا کریں. آمین. اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر بھی ہوتی ہے زمین پر بھی. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرضوں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرضوں کو بخش، اور ہمیں آزمائش نہ کرنے دے بلکہ برائی سے بچا. آمین. سلام اے مریم، تو فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع. ہماری موت کے وقت. آمین. جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، ہم پر رحم کرے خداوند. دکھ بوتاوے کے شام بگار وچ پھڑ لیا غم خان سہارا دے. مقام پانچواں، شمعون کلینی نے صلیب اٹھانے میں سہارا دیا. اے مسیح، ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی. خیال کرو کہ جب یہودیوں نے دیکھا کہ یسوع کو صلیب اٹھا کر چلنے کی طاقت نہیں رہی تو ایک شخص شمعون کلینی نام کو بیگار پکڑا تاکہ وہ یسوع کے پیچھے صلیب کو اٹھا کر چلے. اے پیارے یسوع، ہم صلیب سے بھاگ نہیں جاتے بلکہ اس آدمی کی طرح اس کو اور اس پانی زندگی کی محنتوں اور مصیبتوں کو صبر سے اٹھائیں گے اور خدا کی محبت کے لیے ان کو خوشی سے قبول کریں گے. آمین. اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر بھی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضوں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرضوں میں بخش، اور ہمیں آزمائش نہ کرنے دے بلکہ برائی سے
پر رحم کرے خداوند پسینہ لہو میں رومال حسن دیتا ہے محبوب شافی کا۔ مقام چھٹا، ایک نیک عورت نے یسوع کا منہ پہنچا۔ اے مسیح ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی۔ خیال کرو کہ ایک نیک عورت نے یسوع کو ایسی غم زدہ حالت میں اور اس کے منہ سے لہو اور پسینہ گرتا ہوا دیکھ کر ایک رومال لیا اور اس سے یسوع کا منہ پہنچا، جس پر یسوع کے چہرے کی مقدس تصویر اتر آئی۔ اے پیارے یسوع، جس وقت بپتسمہ کے ذریعہ سے ہماری تجھ سے محبت ہوئی تو ہمارا دل اس وقت کیسا ہی خوبصورت تھا، مگر تیری محبت اور مہربانی کو ناچیز سمجھ کر ہم نے اپنا دل گناہوں سے بے ڈول اور بدصورت بنایا۔ صرف تو ہی ہمارے دلوں کو پہلی خوبصورتی عنایت کر سکتا ہے۔ اپنی دکھوں کی خاطر ہم کو بخش، آمین۔ اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ سلام اے مریم، خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگار کے واسطے دعا کر اب ہماری موت کے وقت آمین۔ جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو جیسا کہ خدا کا فرمان ہو۔ دیوار دیواری ڈیگتا ہے محبوب مقام ساتواں، یسوع دوسری دفعہ گر پڑا۔ اے مسیح ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی۔ خیال کرو کہ ہمارا خداوند دوسری دفعہ گر پڑا اور اس سے اس کے مقدس سر اور اعضاء کے زخموں کا دکھ زیادہ ہو گیا۔ اے رحیم یسوع، تو نے کتنی دفعہ ہمارے گناہوں کو بخشا ہے، تو بھی ہم نے پھر آزمائشوں میں گر کر اور گناہ کر کے تیری بے عزتی کی ہے۔ تو رحم کر کے ہماری مدد کر کہ روزمرہ ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور تیری محبت میں موت تک قائم رہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، آمین۔ سلام اے مریم، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم تمہارا پیار سے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو جیسے کہ ہم پر رحم کرے خداوند، ہم پر رحم کرے خداوند۔ اس راہ وچ روندیاں جاندیاں نے نظر دینا جاندا ہے۔ مقام آٹھواں، یسوع عورتوں سے بات کرتا ہے۔ اے مسیح ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی۔ خیال کرو کہ یسوع کو اس رنجیدہ حالت میں دیکھ کر راہ میں اس کا لہو ٹپکتا جاتا ہے۔ ہم درد عورتیں اس کے پیچھے چل پڑے۔ اس نے ان کو دیکھ کر کہا، اے عورتوں، مجھ پر مت رو بلکہ اپنے آپ پر اور اپنے بچوں پر۔ اے خداوند، ہمارے گناہ جو تیرے دکھ اور موت کا سبب ہوئے، ہمیں ان پر رونا واجب ہے۔ ہم روتے ہیں کہ گناہ کرنے سے ہم نے تجھ کو جو بڑا مہربان ہے ناراض کیا ہے۔ ہمیں معافی بخش اور اپنی محبت پھر ہم کو عنایت کر، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے
कर्ज में बख्श और हमें आज़माइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम, तो फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस बीमार भी जान दिए, तीसरी बारी टीका है महबूब शाह। ऐ मसीह, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं, इसलिए कि तूने अपनी सलीब से दुनिया को मुझसे बख्शी। ख्याल करो कि यीशु की कमजोरी ज्यादा हो गई और जालिम सिपाहियों की बेमहरी बढ़ती जाती थी। वो चाहते थे कि यीशु जल्दी जल्दी चले, मगर क्योंकि उसको इतनी ताकत ना थी, इसलिए वो तीसरी दफा गिर पड़ा। ए खुदावन, इस कमजोरी की खातिर जो तुझ पे सफर में हुई, हमको मजबूती इनायत कर ताकि हम दुनियावी खौफ और अपनी सब बुरी ख्वाहिशों पर फतह पाएं। आमीन। ऐ हमारे बाप, तुझे आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज में बख्श और हमें आज़माइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम, तो फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर और हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसे कि दान का हमेशा होगा। हम पर रहम कर ए खुदावन। हम पर रहम करे खुदा। कपड़े उतारे ने सिपाहियों ने बिगड़ तेजम राखे जागा है मकाम 10वां, यीशु के कपड़े उतारे गए। ऐ मसीह, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं, इसलिए कि तूने अपनी सलीब से दुनिया को मुखलसी बख्शी। ख्याल करो कि कैसी बेरहमी से जलादों ने यीशु के कपड़े उतारे, और चूंकि उसके कपड़े जख्मों से चस्पा हो गए थे, इसलिए उनके साथ ही उसके पाक बदन का चमड़ा भी खींचा गया। ऐ हमारे बेगुनाह यीशु, इन दर्दों की खातिर जो तूने उस वक्त बर्दाश्त किए, हमको अपना फजल इनायत कर ताकि हम सब दुनियावी चीज़ों की मोहब्बत दूर करके और अपना दिल पाक रख कर सिर्फ तुझे को खुश करने की कोशिश करें। आमीन। ऐ हमारे बाप, जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिससे हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तो हमारे कर्ज में बख्श और हमें आज़माइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम, तो फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर अब हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसे कि दान का हमेशा होगा। हम पर रहम कर ए खुदावन। मकाम 11वां, यीशु सलीब पर कीलों से जड़ा गया। ऐ मसीह, हम तुझे सजदा और तेरी हम करते हैं, इसलिए कि तूने अपनी सलीब से दुनिया को मुखलसी बख्शी। ख्याल करो कि सिपाहियों ने यीशु को बेदर्दी से सलीब पर गिराया और यीशु ने अपने हाथ सलीब पर पसार कर अपनी जान की कुर्बानी अपने अज़ली बाप को हमारी निजात के लिए चढ़ाई। तब सिपाहियों ने यीशु को सलीब पर कीलों से जड़ के और सलीब को खड़ा करके बेइज्जती और रुसवाई में उसे मरने दिया। ऐ प्यारे यीशु, हमारे गुनाहों ने तुझको सलीब दिया है, हम अपनी जिंदगी भर उनके लिए तौबा करते रहेंगे। आज तो रहम करके अपने पाक दिल की मोहब्बत हमारे दिलों में ऐसी डाल कि हम तुझको फिर कभी ना छोड़ें।
بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا. آمین. سلام اے مریم، فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو تمہیں مبارک ہے. جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو. جیسے کہ خدا میں ہم پر رحم کرے خداوند. آگے مردہ ہے محبوب شافی غمخوار کے سر جھکا. مقام 12واں. یسوع صلیب پر مر گیا. اے مسیح ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی. خیال کرو کہ یسوع 3 گھنٹے صلیب پر جان کنی کی حالت میں رہا اور درد اسے کھا گیا. تب اس نے سر جھکا کر جان دی. یہاں ہم کچھ لمحات کے لیے خاموشی اختیار کریں اور یسوع کے دکھوں کو یاد کرتے ہوئے ان لمحات کو یاد کریں کہ جس صلیبی سفر میں ہمارے بے گناہ یسوع نے ہماری خاطر ہمارے گناہ اٹھائے، اور خداوند سے دعا کریں کہ ہم آزمائش میں نہ پڑیں. اے خداوند یسوع، تو ہم کو ہمیشہ کی موت سے بچانے کے لیے مر گیا. ہم اپنے بڑے گناہوں کے سبب سے دوزخ کے سزاوار ہوئے ہیں، لیکن تیری موت ہماری امید ہے. ہم پر رحم کر اور اپنی موت کی خاطر یہ عنایت کر کہ ہم گناہوں سے خوف کھائیں اور تیری محبت میں قائم رہ کر آخر کار ایک روز اپنی جان تیرے ہاتھوں میں سونپیں. آمین. اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا. سلام اے مریم، فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو تمہیں مبارک ہے. اور تیرے پیٹ کا پھل یسوع. اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگار کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت. آمین. جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو. ہم پر رحم کرے خداوند. نیکودیمس سے یوسف نے صلیب کو لا لیا، تیماری گود وچ رکھ گیا ہے محبوب شافی غمخوار. مقام 13واں. یسوع صلیب پر سے اتارا گیا. اے مسیح ہم تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتے ہیں، اس لیے کہ تو نے اپنی صلیب سے دنیا کو مخلصی بخشی. خیال کرو کہ جب یسوع مر گیا تو اس کے شاگردوں میں سے 2 یعنی یوسف اور نیکودیمس نے اس کو صلیب پر سے اتارا اور اس کی پیاری ماں کی گود میں رکھا. اے غمزدہ ماں، ہمارے گناہوں نے تیرے بیٹے کو مار ڈالا. آج ہم وعدہ کرتے ہیں کہ پھر کبھی نہ تیرے بیٹے کو اور نہ تجھ کو ناراض کریں گے. آمین. اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا. آمین. سلام اے مریم، فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو تمہیں مبارک ہے. مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع. اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت. آمین. جلال باپ قبر وچ رکھ دینے، پیروں دے پیٹ تے جان دینے محبوب شافی غمخوار.
14वां। यीशु कब्र में रखा गया। ऐ मसीह, हम तुझे सजदा और तेरी हमद करते हैं, इसलिए कि तूने अपनी सलीब से दुनिया को मुखलसी बख्शी। ख्याल करो कि कैसे गम और अफसोस से वो दो शागिर्द यीशु की लाश को कब्र में रखते हैं। ऐ हमारे बहुत प्यारे यीशु, कितनी दफ़ा हमारा दिल बड़े गुनाहों की कब्र में दफन किया गया और शायद वो आज तक गुनाह की कब्र ही में पड़ा हुआ है। रहम कर ऐ खुदावन, और जिस तरह तू तीसरे दिन कब्र में जिंदा होकर उठा, उसी तरह हमारे दिलों को भी आजमाइश और गुनाह के खतरों से छुड़ा। आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम। अपने सरों को झुकाएं। ऐ कादिर और सखी दिल खुदा बाप, तूने हमें फूलों की सेज जैसी जिंदगी का वादा नहीं किया, लेकिन ये ज़रूर फरमाया है कि हम तुझे हर जगह, हर माहौल में और हमेशा ढूंढ सकते हैं। तेरे बेटे यीशु के सलीबी दुखों पर ईमान हमें दुखों और मुश्किलात के लिए ज़िम्मेदार ठहराता है। अता करके हम रोज़मर्रा ज़िंदगी के सलीबी मकामात से मायूस ना हों। हमारे दिलों को खुदा की निजात बख्श नेमतें हासिल करने के लिए खोल। ऐ यीशु, अपनी जिस्म से बहने वाले खून और पानी से हमें पीने को दे, ताकि हमारे बदनों से, ख्यालों से दूसरों के लिए फजल और खुशी के चश्मे बह सकें। आमीन।